پرچم سے شفا مانگا کرو، عباس کے پرچم سے شفا مانگا کرو، حیدر کے وسیلے سے دعا مانگا کرو، عباس کے پرچم سے شفا مانگا کرو، حیدر کے وسیلے سے دعا مانگا کرو۔ اگر یہ چاہتے ہو کہ راضی رہے خدا تم سے تو سیدہ سکینہ کے صدقے سے دعا مانگا کرو۔ بابا جی کیا زینب پاک رسول تاہی تیرا گھٹنے شان نہیں دیتا، سارا کچھ لٹا کے آ گیا نانے دی بارگاہ دے وچ، ہتھ بن کے عرض کی کر رہی نے سجدہ کا صبر ویکھیا جی میرے کو وقت کاٹے نہیں تو میں دے تے ہور مزید دے حصے کا بیک گراؤنڈ جانا، لیکن وقت کاٹے میں بس جملے مقصود حاضری ہے عرض کر رہا کیا زینب پاک رسول تاہی تیرا گھٹنے شان نہیں دیتا، ہمیں بازو قلم عباس دے تھے تیرے علم نو دھان نہیں دیتا، چھ ماہ دا ننا علی اسکر بھی دی آئیاں، جوان علی اکبر بھی دی آئیاں، مولا عباس دے بازو بھی کٹوا کے آگے خیمے بھی جل گئے، سارا سفر کر کے نانے دی پاک بارگاہ دے وچ پھر بھی عرض کی کر رہی نے کیا زینب پاک رسول تاہی تیرا گھٹنے شان نہیں دیتا، ہمیں بازو قلم عباس دے تھے تیرے علم نو دھان نہیں دیتا، اسا حاکم شام دی گلیاں وچ تیرا بلن قرآن نہیں دیتا، بھاوے لٹ گئے آپ پر اے نانا تیرا کچھ بھی جان نہیں دیتا، بھاوے لٹ گئے بھاوے لٹ گئے بھاوے لٹ گئے آپ پر اے نانا، بھاوے لٹ گئے آپ پر اے نانا تیرا کچھ بھی جان نہیں دیتا۔